ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا کیسے تجھ سے کروں سامنا گر رہا ہوں ذرا تھامنا خالی دامن لیے آ گیا بن تیرے میری ہستی ہے کیا لاج رکھنا میری اے خدا واسطہ ماہ رمضان کا بس جھکا ہے یہ سر اور کیا مانگنا بندہ پرور ہے تو بس ذرا دیکھنا تیری مرضی کو پانا میری جستجو اللہ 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 ولا تقلقوا رؤوسكم حتى يبلغنا قد يمكننا فمكانكم ولنوبه اياتا من الناس في فدية سيارنا وصولنا.